سب تو وڈی قیمتی چاہے مسلمان سے کلمہ سن نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایک کلمہ پڑھتے اللہ سے وعدہ کی اللہ سے تیرا حکم نے اللہ سے سب تو بڑا حکم نماز ہے سن نبی سی فرمایا نماز میں اکھی ٹھنڈا کے کہیں فرمایا نبی سی جنت دی کنجی ہے اللہ کو منگنا نہ ذریعہ ہے نماز ہی دنیا تے فائدہ ہے مرن دے بعد فائدہ ہے ہی دنیا دے کیا ہے رزق وچ برکت ہے ابو ہریرہ نبی سی صحابی نے نام بھی ہے کہ بلی ہی سچائی بدن نہ وجہ بلی نہ پیوا نبی سی فرمایا وہ کہ میرا نام خود ہی رکھو جڑا نبی سی نام کہ ہی رکھو اے فرمایا میرے پیٹ درد ہے میں پیٹ دے بھر ستا پیا نبی سی گزر ابو ہریرہ کیا ہے یا رسول اللہ پیٹ دے درد اٹھی نماز پڑھی نے شفا ہے بیماری کو شفا ہے زندگی اچ برکت ہے اللہ دے بندے پتہ چوکی زندگی ہے امام غزالی رحمۃ اللہ فرمایا زمین کو آسمان تک بھرو رہی دے دانے 500 سال دے بعد ہوئے پر نہ کتنے سال دے بعد 500 سال یکی دنیا بھر کو تو ایک دانا چاہے عمان دانے موقع سے وہ زندگی کا نام ہے ان کا سرمایہ تھوڑی جی 50-60 سال زندگی ہے یا بڑا ہو جی 80 سال شاید ہے وہ نماز دین ایمان ہوئے کلمہ نماز ہو سے ایک کامیابی ہوں کہیں نہ پڑھیو تو وقت کھڑے ہوں پڑھ سکتے ہو مگر نماز نہیں پڑھائے تھوڑی رات ٹھیک ہے ضرور آئے بھائی ضرور ٹھیک ہے